السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے محمد اویس خان ندوی، فاضل ادب، دار العلوم، ندوۃ العلماء، لکھنؤ. ماشاءاللہ آپ مستقل قاعدہ سیکھ رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے. اگر آپ پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے شروع سے قاعدہ آپ سنتے آئیے اور سیکھتے آئیے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. تو آج یہ ہم انشاءاللہ جانیں گے سین شین صاد ضاد تا ظا، ان کو جب کسی دوسرے لیٹر کے ساتھ جوائن کرتے ہیں تو یہ چینج ہوتے ہیں، ان کی شیپ چینج ہوتے ہیں یا نہیں، تو ہم دیکھ لیتے ہیں. شروع کر دیتے ہیں ہم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سین شین صاد ضاد طاء ظاء. اب دیکھیے سین کو جوائن کیا تو یہ حرف رہ گیا، سین لام. اسی طرح شین کو جوائن کیا تو یہ حرف رہ گیا، شین لام. سواد کو جوائن کیا تو دیکھیے یہ بھی حرف ہو گیا، سواد با. اور زواد ابھی نہیں ہے، وہ آگے آئے گا. دیکھیے توا کو دیکھیے، توبا. زاد الف، دیکھیے زاد کو جوائن کیا تو یہ حرف رہ گئی، یہ بھی زاد الف. سین را، شین قاف، زاد یا، زا الف. ٹھیک ہے، اچھی طرح غور کر لیجئے. یہ جو ہے ہمارا مختصر سا سبق ہے، اس کو آپ اچھی طرح یاد کر لیجئے.